سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز، خلیفۃ المسلمین حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات اور خدمات کا ذکر ہو رہا تھا. یہ بات اس سلسلے میں بار بار بیان کی گئی کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور ہمارے آقا و مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہم مزاج، ہم فکر، ہم مشرب تھے. جو رائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی تھی، پہلے سے وہی رائے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ہوتی تھی. اور اس ساری خوبیوں کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے گہرے دوست بھی تھے. جب غزوہ بدر ہوا ہے، اور غزوہ بدر میں آپ کو معلوم ہے، نہیں معلوم تو سیرت کا پھر مطالعہ کیجئے، غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد اتنی تھی کہ آپ انگلیوں پر شمار کر لیں، چند سینکڑے، چند سو، 313 تھے. اور غزوہ بدر میں شریک ہونے والے مجاہدین اسلام کا اتنا بڑا رتبہ ہے کہ اگر ہم دعا سے پہلے ان 313 کے نام اللہ کے سامنے لیں اور پھر دعا کریں تو اللہ دعا قبول فرماتا ہے. بہت بڑی بات تھی. اور غزوہ بدر میں جو مسلمان شریک ہوئے تھے، اللہ نے ان کے جو وہاں شہید ہو گئے 7 کے قریب مسلمان 313 میں سے گئے. کس کے مقابلے میں گئے نہیں تھے، بلکہ اللہ نے وہاں مٹ بھیڑ کرا دی تھی. یہ تو لڑنے کی نیت سے گئے نہیں تھے. اگر آپ سیرت کا مطالعہ کریں پتہ چل جائے گا، اللہ نے مٹ بھیڑ ایسی جماعت سے کرائی جو ان سے 3 گنا زیادہ تھی تعداد میں. ان کے پاس سواریاں بھی تھیں، ان کے پاس اسلحہ بھی تھا، ان کے پاس جتنے دن وہاں رہے کھانے پینے کے سامان بھی تھے، اور یہ مسلمان تہی دست تھے، بالکل خالی ہاتھ. اگر 313 میں 6-7 تلواریں ہوئیں تو کس کام کی؟ لیکن اللہ کا ایک نظام ہے. اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا، کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ.
اللہ اپنے حکم سے اپنے ارادے سے کم جو جماعت ہوتی ہے تعداد میں ان کو زیادہ تعداد والی جماعت پر غلبہ عطا فرما دیتا ہے، لیکن شرط ایک ہے، ایمان۔ اس ایمان پر استقامت، یہ آج بھی ہو سکتا ہے، یہ قیامت تک ہوگا، کبھی اس کا الٹ بھی ہو جاتا ہے کسی اپنی معمولی سی غلطی کی وجہ سے۔ غزوہ احد میں ایک معمولی غلطی تھی، معاملہ پلٹ گیا، لیکن یہ نہیں تھا کہ وہاں ایمان نہیں تھا، ایمان تو تھا، لیکن اللہ رب العزت قلیل والے کو کثرت والے پر غلبہ عطا فرما دیتے ہیں۔ یہ غزوہ بدر میں جو مسلمان شریک ہوئے تھے ان کی ایک فضیلت یہ تھی، جو شہید ہو گئے وہ تو ہو گئے، جو زندہ بچ کر غازی بن کر واپس آئے اللہ نے اعلان فرما دیا یہ جب تک زندہ رہیں گے اللہ رب العزت نے ان کے ہونے والی خطاؤں کو، گناہوں کو پیشگی معاف فرما دیا، پیشگی۔ وہ ایک صحابی ہیں، جب فتح مکہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں ان کے نام کا ایک ستون بھی ہے مسجد نبوی میں، اس وقت ذہن میں نہیں نام ہے، جو ان کا نام آ جائے گا تو بتا دوں گا۔ وہ بدری تھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کا ارادہ فرمایا تو اس بات کو خفیہ رکھا مسلمانوں کے اندر، اعلان نہیں فرمایا۔ روانگی سے پہلے ان صحابی نے حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ، استوانہ ابی لبابہ ریاض الجنہ میں موجود ہے، حضور علیہ السلام کے جو گھر مبارک کی جالیاں ہیں، یعنی حضور علیہ السلام جس طرح اس وقت آرام فرما رہے ہیں ان کے سرحانے کی طرف جو جالیاں ہیں ریاض الجنہ میں جو کھلتی ہیں، اس کے ساتھ ہی ایک ستون پہ لکھا ہوا استوانہ ابی لبابہ۔ انہوں نے، حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ نے ایک پرچی بھیج دی مشرکین مکہ کے نام، اور وہ مشرکین مکہ کے نام کس کو؟ اس وقت حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ، جو مسلمان نہیں تھے اس وقت تک، حضور علیہ السلام کے خسر محترم تھے اس وقت بھی، لیکن مشرکین میں شامل تھے، فتح مکہ کے وقت مسلمان ہوئے، اور پرچی یہ بھیجی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑی جماعت کے ساتھ مکہ کی طرف آ رہے ہیں، بس فقط۔ اللہ نے یہ بات بذریعہ وحی نبی کو بتا دی رات کو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صبح صبح جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ایک دو آدمی بھیجے کہ جاؤ فلانی جگہ، جب پہنچو گے تو ایک عورت ملے گی، اس عورت کے پاس ایک رقعہ ہے، اس پر مکے والوں کو اطلاع دی گئی ہے کہ مسلمان مکے جائیں گے، وہ لے کر کے آؤ، وہ منع کرے گی زبردستی کرنا اس کے ساتھ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جو بات بتلائی تھی اسی مقام پر جا کر ایک عورت ملی، ہم نے اس سے کہا تیرے پاس جو پرچہ وہ دے، اس نے کہا میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، انہوں نے کہا دیکھ بات سن، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے کہ تم نہیں دو گی ہم سختی کریں گے تم پر۔ اس نے وہ چٹیا کھولی، چٹیا کے نیچے سے نکال کے پرچہ تھما دیا، یہ اس عورت کو بھی لیا ہے، پرچی بھی لیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تیش والے آدمی تھے، انہوں نے کہا رسول، یا رسول اللہ ابو لبابہ کو قتل نہیں کر دیں، اتنا بڑا کام؟ حضور نے فرمایا عمر بدری صحابی ہے، بدری صحابی ہے، اللہ سب چیز معاف کر چکا ہے، ان کی پیشگی، غلطی ہو گئی بس ختم۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ نے اپنے آپ کو، جب یہ بات ہو گئی، اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ایک ستون سے باندھ دیا، اب خود نماز کے وقت رسی خود ہی کھولتے، نماز میں شامل ہو جاتے، پھر بن جاتے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بھائی بات یہ، اس نے تو اپنی سزا خود ہی مقرر کر لی، اب جب تک اللہ کی طرف سے کوئی اعلان نہ آئے میں رسی نہیں کھول سکتا۔ ان کی شرط یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کر دیں، مجھے کھول دیں۔ آپ نے فرمایا اب تو خود سزا مقرر کی ہے، میں نے تو نہیں مقرر کی،
بدری صحابی جن کی خطاؤں کو گناہوں کو اللہ نے پیشگی معاف فرمایا ہے. اور اللہ کا معاف فرمانا ایسا نہیں ہے میں فائل جب بنا کے رکھوں گا کبھی وقت آئے گا تو پھر پیش کر دوں گا, ایسا نہیں ہوتا. اللہ کے یہاں بس جلا دی تو جلا دی, ختم ہو گئی. اس غزوہ بدر میں 70 سردار مشرکین کے بڑے بڑے مارے گئے, بڑے بڑے, اور 70 ہی سردار قید کر کے مسلمانوں کے پاس آ گئے, مدینہ منورہ آ گئے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی دیکھو ان کو تقسیم کر دیا مسلمانوں پر, اپنے گھر میں رکھو, دیکھو ان کے ہاتھ میں رسیاں زیادہ سخت نہیں باندھنا, کبھی تکلیف ہو. پولیس والوں کے سننے کی بات ہے, ہمارے عدالتوں کو سننے کی بات ہے نا. حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں, اور کون ہیں وہ؟ جنگ کے دوران پکڑے گئے ہیں, جنگی قیدی ہیں. ان کے ہاتھوں میں پاؤں میں رسیاں زور کی نہ باندھنا, کبھی نشان پڑ جائے ان کو تکلیف ہو. دیکھو تکلیف نہیں ہونی چاہیے, ان کا پیٹ بھرنا چاہیے چاہے تم بھوکے رہو. حضور علیہ السلام کی اس کو فرما رہے ہیں مسلمانوں کو, ان کو کھانا ملنا چاہیے. اور ایک صحابی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میرے گھر میں بھی ایک قیدی تھا, اس زمانے میں پردہ تو تھا ہی نہیں, پردے کا حکم ہی نہیں آیا تھا, وہ گھر پہ رہتا تھا. اور جب رات ہو گئی وہ جو کھانا تھا وہ ان کی بیوی نے ان کو دے دیا, قیدی کو کھا لیا. اب بچے بھوکے رو رہے ہیں, ان کے سامنے خالی ہنڈیا جو ہے چولہے پر رکھ دیتی ہیں, ابھی پک جائے گا, ابھی پک جائے گا, ابھی پک جائے گا, بچے سو گئے. کیا تربیت تھی ان کی نا. جب یہ 70 قیدی قید ہو کر آئے تو ایک دو دن کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو مسجد نبوی میں بٹھا کر مشورہ فرمایا, یہ 70 قیدی ہیں ان کا کیا کیا جائے. سوال کیا, آپ ہمیں رائے دے دیں. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جری بہادر, اللہ ان کی قبروں پر اپنی رحمتوں کی بارش فرمائے, ہمارا حشر ان کے قدموں میں نصیب فرمائے, بہت بڑے آدمی تھے, دنیا کانپتی تھی. اللہ ایک عمر جیسا ہمارے اندر سے بھی کھڑا کر دینا, کوئی دنیا کانپیں اس سے. اور یہ کوئی مشکل نہیں ہے, عمر بننا کوئی مشکل نہیں ہے, رسول نہیں بن سکتا, ابو بکر بننا کوئی مشکل نہیں ہے, محنت سے بن جائے گا, مشقت سے, مجاہدے سے. لیکن رسول بننا نہ مجاہدے سے نہ مشقت سے, یہ تو اللہ کا انتخاب تھا, ختم ہو گیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے, عرض کیا یا رسول اللہ سب 70 کے 70 کو قتل کر دیا جائے نا, گردن اڑا دی جائے, اور جو جس کا قریبی رشتہ دار ہے اس مسلمان کے ہاتھ میں تلوار دی جائے, اپنے اس رشتہ دار کو قتل کرے. یہ وہی ہیں مکہ مکرمہ میں, ہمارا جینا دوبھر کر دیا تھا, چل نہیں سکتے تھے, پھر نہیں سکتے تھے, گھر میں محفوظ نہیں تھے, حرم میں محفوظ نہیں تھے, کیا حال کیا تھا, انہوں نے سب کو قتل کر دیا. کسی صحابی نے کوئی مشورہ دیا, کسی نے کچھ دیا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے پوچھا, بھائی تمہاری کیا رائے ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ, ہم فکر ہم مشرب ہم مزاج. یہاں پر دیکھیں, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری رائے تو یہ ہے کہ ان قیدیوں میں سے جو ایسے قیدی ہیں جو پڑھنا لکھنا حساب کتاب جانتا ہو, ان سے یہ کہا جائے کہ ہمارے مدینے میں جو مسلمان ہیں ان کے بچوں کو یہ پڑھنا لکھنا حساب کتاب سکھا دیں, یہ تعلیم دے دیں, اور یہ تعلیم جب دے دیں وہ سیکھ جائیں, ان کو آزاد کر دیا جائے, جائیں اپنے گھر جو چاہیں کریں. اور جو قیدی ایسے ہیں جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتے, ان سے یہ کہا جائے کہ مکہ مکرمہ سے اپنے مال میں سے کسی رشتہ دار کو کہو اتنا فدیہ لا کے ہماری جان کا یہاں پر دیں, ہم ان کو آزاد کر دیں گے. فدیہ دیں, مال دیں, مسلمانوں کو ضرورت تھی, اور یہ کوئی ڈاکہ بھی نہیں تھا, یہ تو قیدی تھے. ان میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک داماد بھی تھے, حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بعد میں مسلمان ہوئے,
ان میں حضرت حضور علیہ السلام کے چچا محترم بھی تھے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بعد میں مسلمان ہوئے، وہ بھی قیدیوں میں ہیں. حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ مکرمہ میں پیغام بھیجوایا اپنی اہلیہ محترمہ کو، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، عنہا کو، حضور علیہ السلام کی صاحبزادی ہیں، کہ بھائی کچھ مال بھیجو اتنا تو میں آزاد ہوں گا. وہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ہار بھیجا نا سونے کا، جب وہ سونے کا ہار آیا اور وہ پیش کیا گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے، آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. بھائی خون تو خونی ہے، یہ تو ضابطے کی بات ہے نا، مال لاؤ اور چلے جاؤ. اب دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب کچھ، جتنے وہاں موجود تھے ان سب میں صاحب اختیار، ایک ہار آ گیا نا، اور کیوں روئے؟ یہ حضرت اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیا تھا شادی کے موقع پر اپنی صاحبزادی کو. صاحبزادی تو مسلمان تھی، اس وقت تک یہ حکم نہیں تھا کہ مسلمان ایک ہو اور دوسرا کوئی کافر ہو تو نکاح نہیں، پہلے سے نکاح ہوا تھا، وہ نکاح چلتا تھا، یہ بعد میں پھر حکم آیا. اور یہ حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ پھر سن 2 ہجری کے بعد، غزوہ بدر کے بعد جب واپس مکے چلے گئے، پھر آ کے مسلمان ہو گئے مکے، مدینہ طیبہ، مدینہ طیبہ میں رہے. حضور علیہ السلام نے صحابہ کرام سے فرمایا اگر تمہاری اجازت ہو، دیکھیے کتنی بڑی بات ہے نا، اللہ ہمارے حکمرانوں کو بھی ایسا بنا دے، بغیر پوچھے ہر ایک کو بانٹتے پھرتے ہیں بغیر پوچھے، یہ اختیار تھوڑی ہے نا کہ فلانا میراثی مر رہا ہے تو اس کو دے دو، فلانے کو دے دو، فلانے کو دے دو. یہ اختیار نہ صدر مملکت کو ہے، نہ آرمی چیف کو ہے، نہ وزیر اعظم کو ہے، نہ چیف جسٹس، کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے، یہ قوم کا پیسہ ہے. حضور علیہ السلام کیا پوچھ رہے ہیں؟ اگر تمہاری اجازت ہو، کیونکہ سب کے ساتھ مشورے میں طے ہوا ہے نا، تمہاری اجازت ہو تو یہ ہار ابو العاص کو واپس کر دوں، یہ خدیجہ نے زینب کو دیا تھا، تمہاری اجازت ہو، ورنہ نہیں دوں گا. سب نے اجازت دے دی، واپس کر دیا. یہ جو بات کہی تھی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے رائے دی تھی، یہی رائے مبارکہ حضور علیہ السلام کی تھی کہ پڑھنے والے لکھنے والے لکھنا سکھا دیں، باقی فدیہ لائیں چلے جائیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے. قرآن کریم نے ایک فیصلہ ذکر فرما دیا کہ اللہ رب العزت کے ہاں تقدیر میں یہ بات لکھی ہوئی تھی کہ اسی طریقے کا فیصلہ ہوگا جو حضور علیہ السلام نے فرمایا ہے، یہی رائے آئے گی، حضور کا فیصلہ بھی یہی ہوگا. لیکن اللہ یہ فرماتا ہے کہ میں، اللہ کا فیصلہ وہ تھا جو عمر فاروق نے بات کہی تھی، لیکن چونکہ ہمارے یہاں لکھا ہوا ہے کہ ہوگا یہ، تو اس میں آپ کا کسی کا بھی کوئی قصور نہیں ہے، فیصلہ آپ کا بھی غلط نہیں ہے. لیکن اگر ہمارے یہاں لکھا ہوا نہ ہوتا تو نبی کو چھوڑ کر سب کے اوپر اللہ کوئی سزا بھیج دیتا نا. لیکن یہاں جو رائے آئی دونوں کی ایک جیسی ہے. اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا بہت بڑا کارنامہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وصال فرمایا ہے، وصال سے پہلے جس وقت آپ بیمار ہوئے اور اسی بیماری میں دنیا سے رخصت ہو گئے، حضرت اما عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں حضور علیہ السلام پر غشی طاری ہوتی ہے بار بار، اتنا سخت بخار، اور نماز کا وقت ہو جاتا ہے، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جو مؤذن رسول ہیں ان کی عادت مبارکہ یہ ہے اذان دینے کے بعد نماز سے پہلے حضور علیہ السلام جس گھر میں موجود ہوتے تھے وہاں جا کے بتلاتے تھے کہ حضور نماز کا وقت ہو گیا، گھڑیوں کا زمانہ نہیں تھا، نماز کا وقت ہو گیا، مصروف ہے نا، امور مملکت بھی انجام دے رہے ہیں سب چیز، جا کے اطلاع حضور علیہ السلام چلتے تھے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے ایک دفعہ اطلاع دی، دوسری دفعہ اطلاع دی، تیسری دفعہ جب کچھ غشی کم ہوئی، ہوش آیا، تو حضرت صدیق حضور علیہ السلام نے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا ابو بکر کہاں ہیں؟ ابو بکر سے کو نماز پڑھائیں. کہاں نماز پڑھائیں؟ مصلی رسول پر، جہاں آج ریاض الجنہ میں محراب النبی بنی ہوئی ہے. محراب النبی وہ چھوٹی سی ہے،
وہ جو درمیان میں حصہ ہے وہ محراب کا حصہ نہیں ہے، وہ جو اس محراب کی یہ سیدھی طرف والا ستون ہے اس کے نیچے ہے وہ حصہ، اور اس پر لکھا ہوا ہے ھذا مصلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بڑے کمال کی بنائی ہے ترک خلافت عثمانیہ والوں نے، اس طرح بنائی ہے کہ وہ محراب کا ستون ایسی جگہ رکھا گیا ہے کہ جہاں آپ کے قدم مبارک ہوتے تھے تاکہ کوئی وہاں کھڑا ہی نہ ہو سکے، ادب. اور جس وقت وہاں کھڑے ہو کے اس ستون کے سامنے نماز پڑھے تو ہمارے ماتھے کا کچھ حصہ اس جگہ زمین سے مس ہو جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک قدم رکھے ہوتے تھے. ایسے کمال کی بنائی ہے نا، نماز تو بہرحال بیچ میں ہی ہوتی ہے آج اس محراب میں نماز پڑھانے کے لیے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ میرے والد جو ہیں وہ تو رقیق القلب ہیں، کمزور دل کے مالک ہیں، آپ کے مصلے پہ کھڑے ہوں گے آپ کو نہیں پائیں گے، رونے لگیں گے. آپ نے فرمایا نہیں، ابو بکر سے کو نماز پڑھنا. یہ بات حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تک پہنچی نہیں، وہ پہنچتے پہنچتے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو پہنچی. حضرت اما عائشہ نے فرمایا تھا کہ عمر سے کہہ دیجئے نماز پڑھائے، اس کی آواز بھی اونچی ہے. نے فرمایا نہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ مصلی پہ کھڑے ہو گئے، اللہ اکبر. یہ گھر تھا بالکل متصل، کان میں آواز گئی، حضور علیہ السلام فرمایا ابو بکر کہاں ہیں؟ وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اتنی دور سے آواز سنی فوراً نماز کی حالت میں پیچھے ہٹ گئے. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ مصلی پر آئے اور روتے ہوئے نماز پڑھا دی. یہ پہلی نماز تھی نا. 17 نمازیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں مصلی رسول پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے پڑھائی ہیں. اور ایک موقع پر حضور علیہ السلام تشریف لائے، جماعت کھڑی ہو گئی تھی، حضور علیہ السلام تشریف لائے، محسوس ہوا کہ نبی علیہ السلام آئے، پیچھے ہٹنے لگے، حضور علیہ السلام نے اشارے سے منع فرما دیا اور آپ برابر میں بیٹھ گئے، دائیں طرف یا بائیں طرف. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ایک قدم پیچھے ہٹ گئے، حضور علیہ السلام نماز اس طرح پڑھا رہے ہیں، تلاوت کی آواز تو نہیں آ رہی، اتنی ہمت نہیں ہے، کمزوری ہے، بخار کی کیفیت ہے، وہ نماز پڑھا رہے ہیں. جب ایک رکن سے دوسرے رکن میں منتقل ہوتے ہیں تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تکبیرات بلند کہتے ہیں، پیچھے تک پہنچ جائیں. 17 نمازیں پڑھائیں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ امیر المؤمنین فرمایا کرتے تھے حضور علیہ السلام کے وصال کے بعد کہ اللہ کے رسول نے ہمارا امام اپنی زندگی میں ابو بکر کو بنایا تھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حضور علیہ السلام کے بعد ہم ابو بکر کو امام نہ مانیں؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم نے ان کے بعد بھی انہیں امام مانا. یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی خدمات. یہ خدمات ابھی رہ گئی کہ وہ کون سی بڑی خدمت تھی، اس کے متعلق انشاءاللہ آئندہ جمعہ عرض کیا جائے گا. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو سب کو یقین کامل کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے ان اسلاف کے قدموں میں ہمارا حشر نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه عزيز ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير أما بعد فإن ترجمة عقيدة أهل السنة في كلمتي الشهادة
التي هي إحدى مباني الإسلام. فمعنى الكلمة الأولى أن الله تعالى هو المبدع للعالم الواحد الأحد القديم الحي القادر العليم السميع البصير الشاكر المريد الكاتب للمقادير. ليس كمثله شيء ولا يخرج من علمه وقدرته شيء وهو الخالق الرازق المحيي المميت وله الأسماء الحسنى وله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ومعنى الكلمة الثانية أن محمدا عبده ورسوله وأنه صادق في جميع ما جاء به من الأخبار والأحكام وأن القرآن كلام الله تعالى وكل من الكتب والرسل والملائكة حق والمعراج حق وكرامات الأولياء حق والصحابة كلهم عدول وأفضلهم الأربعة الخلفاء على ترتيب الخلافة والسؤال القبر حق والبعث حق والوزن حق والكتاب حق والحساب حق والحوض حق والصراط حق والشفاعة حق ورؤية الله تعالى حق والجنة حق والنار حق وهما باقيتان لا تفنيان ولا يفنى أهلهما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الكونين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة أجمعين. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صفیں درست کر لیجئے. جو صف بچھی ہوئی ہے یا صف کا جو نشان ہے اس نشان پر اپنی ایڑھی کا سرا رکھیے. آپ کی ایڑھی کا سرا صف کے نشان سے آگے یا پیچھے نہیں ہونا چاہیے ورنہ صف ٹیڑھی ہو جائے گی. پہلے اگلی صفوں کو پورا کرنے کا اہتمام کیجئے. جو راستے ہیں ان میں نماز نہ پڑھیے, اس سے آنے جانے والوں کو تکلیف ہوگی. ہمیشہ ٹوپی پہن کر نماز پڑھنے کی عادت بنائیے. نماز کے دوران موبائل فون بند رکھیے, شلوار ٹخنوں سے اونچی رکھا کیجیے. اللهم اكبر
حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من وأليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، اللهم انصر المجاهدين يجاهدون في سبيلك، اللهم اهلك اليهود والهنود والنصارى والمفسدين والمشركين، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم، اللهم شطط شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله. استغفر الله. الله لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اے اللہ، ہمارے حال پر رحم فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی ہر قسم کے گناہوں سے پاک صاف فرما، اعمال صالحہ نصیب فرما، اعمال سیئہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، شرور و فتن سے محفوظ فرما، مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما،
اے اللہ اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اپنے دین پر استقامت نصیب فرما، اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ جو کاروباری پریشانیوں میں مبتلا ہیں ان کے لیے نیک، ان کے لیے جائز اور حلال روزگار عطا فرما، اے اللہ سود کی لعنت سے مکمل طور پر بچنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جو اپنی اولادوں کی طرف سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا، اپنے دین پر چلنے والا بنا، دین اسلام کا داعی بنا، ماں باپ کا مطیع اور فرما بردار بنا، اے اللہ ہمیں اپنی اولادوں کو اسلامی تعلیمات سے آگاہی دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی، شام کے مسلمانوں کی، اور اے اللہ کشمیر اور ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ وہ دشمنوں کے نرغے میں ہیں، اے اللہ دشمنوں کو خائب اور خاسر فرما، اے اللہ مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، اے اللہ مجاہدین اسلام کی بھرپور مدد فرما، اے اللہ ان کی بھرپور مدد فرما، اے اللہ مسجد اقصی کی حفاظت فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما، اسے اندرونی بیرونی ہر قسم کے خلف شار سے محفوظ فرما، ہمارے شہروں کے اندر امن و امان کی فضا قائم فرما، مسلمانوں کے اندر الفت اور محبت عطا فرما، ایک دوسرے کے حقوق پہچاننے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جب تک کی ہماری زندگیاں ہیں اپنے فضل و کرم کے ساتھ ہم سب کو اسلام پر قائم رکھ، اے اللہ جب وقت آئے تو اپنے فضل و کرم کے ساتھ ایمان والی موت عطا فرما، اے اللہ قبر کی منزل کو آسان فرما، اے اللہ قیامت کے دن اپنے دیدار اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میسر فرما، ہمارے ایک بزرگ اور ماہر فلکیات حضرت مولانا سمیر الدین صاحب قاسمی کا آج مانچسٹر میں انتقال ہو گیا، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کی خدمات کو قبول فرمائے، ان کے تلامذہ اور متعلقین کو اے اللہ صبر جمیل عطا فرما، حافظ محمد ذیشان پیراچا بیمار ہیں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.